बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एपेक्स न्यूज़ और मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी। बुलेटिन के आगाज़ पे आपको अहम खबर देंगे। आबन हुर्मुज़ में मुस्तकबिल की बहरी आमदोरफ्त से मुतल्लिक मुज़ाकरात सिर्फ तेहरान और मस्कत के दरमियान जारी हैं और उनका अमेरिका से कोई ताल्लुक नहीं। ईरान और ओमान के दरमियान मुमकिन समझौता सिर्फ जहाज़ रानी के इंतजामी तरीक़ाकार तक महदूद हो सकता है। आबन हुर्मुज़ को दोबारा खोलने या बंद रखने का फैसला एक अलग मामला है। अगर अमेरिका इन मुज़ाकरात में मुदाखलत से गुरेज करे तो ओमान के साथ नई बहरी राहदारी पर इत्तफाक मुमकिन हो सकता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरे सऊदी अरब का शेड्यूल तय पा गया। कल शाम 2 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रवाना होंगे। उनके हमरा आला सतह का वफ्द भी होगा। दौरे के दौरान वज़ीर आज़म सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से अहम मुलाकात होगी, जिसमें दो तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। मुलाकात में अमेरिका ईरान जंग और अमन मुज़ाकरात से मुतल्लिक भी तबादला ख्याल होगा। असम्बली के इजलास में यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर करारदाद मंजूर कर ली गई। करारदाद वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज भुगटी ने ऐवान में पेश की। करारदाद के मतन में भी भारतीय इक़दाम की मज़म्मत करते हुए भारतीय आइन के आर्टिकल 370 और 35A की मनसूखी को बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करार दिया गया है। लाहौर बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन के ज़ेर एहतमाम मैट्रिक के सालाना इम्तहानात के नताइज का ऐलान कर दिया गया। बोर्ड के मुताबिक इम्तहानात में 2,85,000 उम्मीदवारों ने हिस्सा लिया। अमीना महबूब ने 1,192 नंबर हासिल करके पहली पोजीशन अपने नाम की। मोहम्मद कासिम ने 1,191 नंबर लेकर दूसरी, जबकि उर्वा जावेद ने 1,190 नंबर हासिल करके तीसरी पोजीशन हासिल की। पीटीए का बड़ा क्रैकडाउन। 7 माह में 18 लाख से ज्यादा सिम्स ब्लॉक। पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी ने गैर कानूनी सिम्स के इस्तेमाल और गैर मुल्की सिम्स की फरोख्त के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज करते हुए नवा साल के पहले 7 माह में 18,38,689 सिम्स ब्लॉक कर दी। वार्निंग के बावजूद फौत शुदगान के शनाख्ती कार्ड पर रजिस्टर्ड सिम्स के इस्तेमाल पर कार्रवाई अमल में लाई गई। 25 छापों के दौरान 8,051 गैर मुल्की सिम्स बरामद की, जबकि 37 मुलजमान को गिरफ्तार किया गया। गैर कानूनी सिम्स के इस्तेमाल की रोकथाम और टेलीकॉम निज़ाम को महफूज बनाने के लिए कार्रवाइयाँ आइंदा भी जारी रहेंगी। अदाकारा इन दिनों दोस्तों के हमरा शुमाली इलाकों की सैर पर हैं, जहां उन्होंने तफरीह के दौरान एक ऐसी रील बनाई जो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। मेहरबानों ने दोस्तों के साथ मिलकर अपनी मौत का ड्रामा रचाया। वीडियो को पाकिस्तानी न्यूज़ रिपोर्टिंग के अंदाज में फिल्माया गया। ये वीडियो सामने आने के बाद सोशल मीडिया सार्फिन ने उसे मज़ाहिया करार देने की बजाय इस पर नापसंदीदगी का इजहार किया है। क्वींस पार्क ओवल में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए साजिद खान ने कहा कि मैंने अब्दुल्ला शफी का साथ दिया और उन्होंने अच्छी इनिंग्स खेली। बदकिस्मती से हमारे टेल एंडर्स जल्दी आउट हो गए। कोशिश करेंगे कि चौथे रोज़ बेहतर कारकर्दगी के साथ जाएं और वेस्ट इंडीज़ को 60 से 70 रन्स के अंदर अंदर आउट कर लें। नई गेंद से थोड़ी मुश्किल होगी, लेकिन अगर कुछ वक्त ग्रीज पर रुका जाए तो रन्स आसानी से बन जाएंगे। मीरपुर माथेलो के सेकंड एडिशनल सेशन जज की अदालत ने दोहरे कत्ल के मुकदमे का फैसला सुनाते हुए मुलजिम अली हैदर शर को जुर्म साबित होने पर उम्र कैद और 10 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा सुनाई है। अदालती रिकॉर्ड के मुताबिक मुलजिम ने साल 2022 में अपनी भाभी अशरफ शर और अली रजा पताफी को कार्रवाई के इल्ज़ाम में कत्ल किया था। वाक़ा का मुकदमा थाना घेंचू में दर्ज किया गया। अदालत ने गवाहों के बयानात और शवाहिद मुकम्मल होने के बाद मुलजिम को कसूरवार करार देते हुए सज़ा का हुक्म जारी किया। आईजी पंजाब की हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कोट अद्दू की जानिब से यौम शोहदा के मौके पर कोट अद्दू में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसका मकसद वतन की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले पुलिस शोहदा को खराज अकीदत पेश करना था। इस मौके पर साबिका मिनिस्टर मलिक अहमद यार, डीएसपी हेडक्वार्टर्स, डीएसपी सर्कल कोट अद्दू, एडीसीआर बिलाल बुद्ध, असिस्टेंट कमिश्नर कोट अद्दू, असिस्टेंट कमिश्नर सरवर शहीद, सहाफ़ी बरादरी, अंजमन ताजरान, सदर बार कोट अद्दू, पुलिस अफसरान, जवानों और पुलिस शोहदा के अहले खाना ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब के दौरान पुलिस शोहदा की अजीम कुर्बानियों को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया गया। शोहदा के अहले खाना में इमदादी चेक और गुलदस्ते तकसीम किए गए और उन्हें यकीन दिलाया गया कि पंजाब पुलिस अपने शोहदा और उनके ख़ानदानों की फलाह बहबूद को हमेशा अपनी अव्वलीन तरजीह समझती है।
رحیم یار خان میں یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ڈپٹی کمشنر کی قیادت میں ایک بڑی اور پرجوش اظہار یکجہتی ریلی نکالی گئی، جس میں ٹریفک پولیس، پیرا فورس، ریسکیو 1122، سول سوسائٹی، مختلف سرکاری محکموں کے افسران، طلباء اور شہریوں نے بھرپور شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے ہاتھوں میں قومی اور کشمیری پرچم اٹھا رکھے تھے۔ بینرز اور پلے کارڈز کے ذریعے مقبوضہ کشمیر کے نہتے عوام پر جاری بھارتی مظالم کی شدید مذمت کی گئی۔ شرکاء کا عزم تھا کہ پاکستان اپنے کشمیری بھائیوں کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت ہر سطح پر جاری رکھے گا، اور ریلی کے اختتام پر ملکی سلامتی، امن و استحکام اور مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے خصوصی دعا بھی مانگی گئی۔ ترجمان پولیس کے مطابق ضلع رحیم یار خان کے 52 پولیس افسران اور اہلکار فرض کی ادائیگی کے دوران جام شہادت نوش کر چکے ہیں۔ یوم شہداء کی تقریبات کا آغاز مساجد میں قرآن خوانی سے کیا گیا۔ یوم شہداء پولیس کے موقع پر یادگار شہداء پر ایس پی انویسٹیگیشن شاہد نذیر سمیت پولیس افسران نے حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور شہداء کے بلند درجات کے لیے فاتح خوانی کی، جبکہ ڈی پی او عرفان علی سمو کی میزبانی میں منعقدہ ایک پروقار تقریب میں شہداء کے اہل خانہ سے ملاقات بھی کی گئی اور انہیں خراج تحسین پیش کیا گیا۔ کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ملک بھر کی طرح رحیم یار خان میں بھی پرجوش انداز میں منایا گیا۔ اس موقع پر موٹر وے پولیس کی جانب سے سیکٹر آفس سے اقبال آباد ٹول پلازا تک ریلی نکالی گئی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ملک بھر کی طرح رحیم یار خان میں بھی پرجوش انداز میں منایا گیا۔ اس موقع پر موٹر وے پولیس کی جانب سے سیکٹر آفس سے اقبال آباد ٹول پلازا تک ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں شہریوں نے ہاتھوں میں بینرز اور کشمیر کے جھنڈے اٹھا کر کشمیریوں میں ہونے والے مظالم کے خلاف آواز بلند کی۔ اس موقع پر ایس پی رانا محمد اسماعیل نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا، کشمیر پاکستان کا حصہ ہے جسے کوئی الگ نہیں کر سکتا۔ کشمیر پر ہونے والے مظالم کے خلاف پوری پاکستانی قوم ڈٹ کر کھڑی ہے۔ کشمیریوں پر مزید ظلم ناقابل قبول ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سعودی عرب کے ساحلی شہر جدہ میں قائد اعظم آزادی کپ 2026 کی ٹرافی کی رونمائی۔ یوم آزادی پاکستان کی تقریبات کے سلسلے میں کونکم کمپنی کے زیر اہتمام قائد اعظم آزادی کپ 2026 کی ٹرافی کی پروقار رونمائی کر دی گئی ہے۔ تقریب میں پاکستانی قونصلیٹ جدہ کے پریس کونسلر عرفان چودھری، چودھری اکرم گجر، چودھری اظہر وڑائی سمیت پاکستانی کمیونٹی کی اہم شخصیات، ٹیموں کے مالکان، کپتانوں اور کھلاڑیوں نے شرکت کی۔ 6 اور 7 اگست کو جدہ نیٹس گراؤنڈ میں ہونے والے قائد اعظم آزادی کپ میں 8 ٹیمیں ٹائٹل کے حصول کے لیے مد مقابل ہوں گی۔ نیدرلینڈز کے ناظم الامور کا لاہور چیمبر کا دورہ۔ مقامی کاروباری اداروں کے ساتھ مضبوط شراکت داری ہی پاکستان میں ڈچ سرمایہ کاری کی کامیابی کی بنیاد ہے۔ زراعت، ڈیری، واٹر مینجمنٹ اور دیگر شعبوں میں نیدرلینڈز کا تجربہ پاکستان کے لیے انتہائی مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ اور 5 اگست نیدرلینڈ سفارت خانے کے ناظم الامور نے کہا ہے، لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری پاکستان کی کاروباری برادری اور سرکاری اداروں کے درمیان ایک مضبوط پل کا کردار ادا کر رہا ہے۔ اس لیے پاکستان اور نیدرلینڈز کے درمیان تجارتی اور معاشی تعلقات کے فروغ میں لاہور چیمبر ایک نہایت اہم شراکت دار ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر لالیاں میڈم حبیبہ بلال نے یوم استحصال کشمیر کے موقع پر اے سی آفس لالیاں میں منعقدہ پرچم کشائی کی تقریب میں شرکت کی، اور پرچم کشائی کی تقریب کے دوران پاکستان اور کشمیر دونوں ممالک کے پرچم لہرائے گئے اور شرکاء نے کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کیا۔ ہم دعا گو ہیں کہ کشمیر جلد آزاد ہو اور وہاں امن قائم ہو۔ تقریب کے اختتام پر مقبوضہ کشمیر کے شہداء کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ شرکاء نے کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے لگائے۔ اسسٹنٹ کمشنر لالیاں میڈم حبیبہ بلال نے شہریوں کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے ریڈی بازار لالیاں کا اچانک تفصیلی دورہ کیا، اور میڈم حبیبہ بلال نے بازار میں پھلوں اور سبزیوں کی دکانوں پر جا کر سرکاری نرخ نامے کا بھی جائزہ لیا۔ انہوں نے مختلف اشیاء کی قیمتوں کا سرکاری ریٹ لسٹ سے موازنہ کیا اور دکانداروں سے وزن اور معیار کے بارے میں بھی دریافت کیا۔ انہوں نے شہریوں سے اشیاء کی قیمتوں اور دستیابی کے حوالے سے رائے بھی لی۔ سرکاری نرخوں پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے اور خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی ہوگی۔ انہوں نے پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کو روزانہ کی بنیاد پر بازاروں کی چیکنگ جاری رکھنے کی بھی ہدایات جاری کی۔ لاہور سجادہ نشین دربار شاہ شمس قاری GOR 1 میاں عبد الرحمن کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔
نماز جنازہ میں شرکت کے لیے آئے سوگواران میں مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ احمد حسان، سابقہ MP جاسم شریف، میاں محمد حفیظ، میاں محمد سہیل، میاں شمس الرحمان، میاں عثمان عبد الرحمان، میاں عرفان عبد الرحمان، حاجی غلام محمد، چودھری شبیر احمد گجر، چودھری رفیق گجر، خالد ہاشمی، چودھری عبد الوحید سمیت دیگر اہل علاقہ اور دور دراز سے آئے مریدین اور چاہنے والوں کی کثیر تعداد نے بھی شرکت کی۔ اللہ پاک سجادہ نشین میاں عبد الرحمان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، بھائیوں بچوں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ تو ناظرین، خبروں کی تفصیلات آپ نے جانی اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ایپیکس نیوز۔